وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون. اور اس دن اکٹھا کیا جائے گا اللہ کے دشمنوں کو إلى النار آگ کی طرف. فهم يوزعون پس وہ سب يوزعون ترتیب کے ساتھ کھڑے کیے جائیں گے یا مختلف گروہوں کی صورت میں اکٹھے کیے جائیں گے. یوزعون کے اندر مختلف گروہوں کی صورت میں مرتب کر کے کھڑا کرنا مومن مومنوں کے ساتھ کافر کافروں کے ساتھ مشرک مشرکوں کے ساتھ. تو اس دن یعنی قیامت کے دن اکٹھا کیا جائے گا اللہ کے دشمنوں کو الی النار آگ کی طرف. فہم یوزعون بس ان سب کو گروہوں کی صورت میں اکٹھا کیا جائے گا. یہاں ویوما سے پہلے اذکر معذوف نکال لیجئے یعنی اس وقت کو یاد کرو اس دن کو یاد کرو اس دن کے لیے کچھ عمل کر لو جس دن کیفیت یہ ہوگی یعنی میدان محشر کی. اس میدان محشر کو یاد رکھو وہ دن آنے والا ہے اور ضرور آئے گا. تو اس دن جو اللہ کے دشمن ہیں انہیں آگ کی طرف اکٹھا کیا جائے گا. تو اللہ رب العالمین نے گویا کہ یہ دنیا ہی صرف نہیں بنائی ایک زندگی بلکہ اللہ رب العالمین نے اس عارضی زندگی کے ساتھ ایک اصل اور حقیقی زندگی بھی بنائی ہے جو لازمن آنے والی ہے جس کے اندر دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہوگا اور پورا انصاف ہوگا. اور اس عارضی زندگی کے اندر لوگوں نے جو بھی اچھے برے عمل کیے ہیں تو وہ اچھے اور برے عمل وہاں ان کے سامنے پیش ہوں گے
اور ان کے مطابق انہیں بدلہ دیا جائے گا. تو جو لوگ دنیا کے اندر اللہ کے نافرمانی کرتے رہے, اللہ کے نبیوں کو علیہ الصلاۃ والسلام کو ان کی تکذیب کرتے رہے, ان کو جھٹلاتے رہے, تو ان لوگوں کو چھوڑا نہیں جائے گا قیامت کے دن, بلکہ یہ اللہ کے دشمن ہیں. تو یہ دشمن اس وقت کو یاد کریں کہ جب یہ آگ کے اوپر کھڑے ہوں گے اور وہاں ان کو گروہوں کی صورت میں تقسیم کر کے کھڑا کر دیا جائے گا. ان کے سامنے آگ ہوگی اور آگ جو ہے وہ غیظ و غضب کے مارے چیخ پکار کر رہی ہوگی, اور اتنا چیخ رہی ہوگی کہ ایسے لگے گا جیسے کہ وہ غضب کے مارے پھٹ ہی پڑے. فَقَادُ تَمَيَّزُ مِنَ الْغَيْظِ, قریب ہے کہ وہ پھٹ پڑے غصے سے. اور ان مجرموں کو, ان اللہ کے دشمنوں کو اس آگ کی طرف اکٹھا کیا جائے گا, اور یہ شدید خوف زدہ ہوں گے, ڈرے ہوئے ہوں گے, اور انہیں پیاسا وہاں اکٹھا کیا جائے گا. شدید انہیں پیاس لگی ہوگی لیکن انہیں پینے کو کچھ بھی نہیں دیا جائے گا, اور انہیں وہاں پیاسا اکٹھا کیا جائے گا. سورہ مریم میں اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کس طرح نیک لوگوں کو اپنے پاس اکٹھا کریں گے, اور کس طرح برے لوگوں کو میدان معاشر میں اللہ جہنم کے سامنے کھڑا کریں گے. سورہ مریم آیت نمبر 85 میں اللہ فرماتے ہیں, فلا تعجل علیہم انما نعد لہم عدا, آیت نمبر 84, 85, 86, کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ جو اللہ کے دشمن ہیں, یہ جو اللہ کے نافرمان ہیں, آپ ان کے بارے میں جلدی نہ کریں. انما نعد لہم عدا, ہم انہیں بھولے نہیں ہوئے, ہم ان کے لیے تیار کر رہے ہیں, ہم ان کے لیے ان کے شایان شان ان کی سزا تیار کر رہے ہیں, ولیعوذ باللہ, آپ جلدی نہ کریں. وہ وقت ان قریب آنے والا ہے کہ ان کے لیے جو سزا تیار ہو رہی ہے تو یہ وہ سزا بھگت کر رہیں گے. یوم نحشر المتقین الی الرحمن وفدا, اس دن ہم اکٹھا کریں گے متقین کو رحمان کی طرف گروہ کی صورت میں. متقی لوگوں کو بڑی عزت و احترام کے ساتھ اللہ رب العالمین کے حضور پیش کیا جائے گا, اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمائے. ونسوق المجرمین الی جہنم وردا, والعیاذ باللہ, اور ہم گھسیٹیں گے مجرمین کو جہنم کی طرف پیاسے. تو مجرم جو ہیں وہ قیامت کے دن جہنم کی طرف اندھے منہ, انہیں منہ کے بل, یوم یسحبون فی النار علی وجوہہم, جس دن انہیں منہ کے بل آگ کی طرف گھسیٹا جائے گا, وہ قدموں پہ چل کے تو نہیں آئیں گے اپنی مرضی سے, ان کو زبردستی کھینچ کر. یوم یدعون الی نار جہنم دعا, جس دن انہیں دھکے دیے جائیں گے جہنم کی آگ کی طرف دھکے دیے جائیں گے. تو اس دن ہم گھسیٹیں گے مجرمین کو جہنم کی طرف وردا, پیاسے, پیاسے جو ہیں وہ جہنم کی طرف ان کو اکٹھا کیا جائے گا, والعیاذ باللہ. تو گویا کہ اس سورت کے شروع سے قریش مکہ کو خطاب ہے, اور خاص طور پر ان لوگوں کو جو لوگ مخالفت میں پیش پیش تھے اور جو لوگ الٹے سیدھے اعتراضات کرتے تھے. تو پہلے تو فرمایا کہ یہ جو رسولوں کو جھٹلانے والے ہیں, اللہ رب العالمین کے وحی کا انکار کرنے والے ہیں, انہیں قوم عاد اور قوم سمود جیسے عذاب سے ڈرنا چاہیے. اور پھر انہیں جہنم کی یاد دلائی کہ اس دن کو یاد کرو جب اللہ کے دشمن آگ کی طرف اکٹھے کیے جائیں گے, فہم یوزعون, اور وہاں انہیں گروہوں کی صورت میں اکٹھا کر دیا جائے گا, ولیعوذ باللہ. یہ آیت کریمہ رسولوں کے منکرین کے لیے, رسولوں کے جھٹلانے والوں کے لیے, مشرکین مکہ کے لیے, اور یہ صرف ان کے لیے نہیں ہے بلکہ قیامت تک آنے والے تمام لوگوں کے لیے. جو لوگ بھی اللہ کی وحی کو نہیں مانتے, اللہ کی وحی پر عمل نہیں کرتے, اللہ اور اللہ کے رسول کو جھٹلاتے ہیں, تو ان سب لوگوں کے لیے یہ وعید ہے, والعیاذ باللہ. فرمایا حتی اذا ما جاؤوها, حتیٰ کہ جب وہ آئیں گے اس کو,
جب وہ جہنم کے پاس آئیں گے, جب ان کو جہنم کے پاس لایا جائے گا, شہید علیہم سمعہم و ابصارہم و جلودہم بما کانوا یعملون, گواہی دیں گے ان کے خلاف, سمعہم ان کے کان, و ابصارہم اور ان کی آنکھیں, و جلودہم اور ان کے چمڑے, ان کی جلد, ان کی کھالیں, بما کانوا یعملون, ساتھ اس کے جو وہ عمل کرتے تھے. جب وہ پیش ہوں گے جہنم کے اوپر, جب وہ اللہ کے حضور پیش ہوں گے اور وہاں جہنم ان کے سامنے ہوگی, تو کیا کریں گے وہ؟ وہ جھوٹ بولنے کی کوشش کریں گے. ادھر بھی دنیا کے اندر بھی یہ جھوٹ بولتے تھے, چھپانے کی کوشش کرتے تھے. اللہ رب العالمین نے ڈھیل دی ہوئی تھی دنیا کے اندر, تو یہ دنیا کے اندر جھوٹ بول کر بعض دفعہ وقتی طور پہ بچ جاتے تو بڑا خوش ہوتے کہ دیکھو جی ہم نے جھوٹ بولا اور ہمارے جھوٹ نے ہمیں بچا لیا, کسی کو پتہ نہیں لگا. حالانکہ اللہ نے تو ڈھیل دی ہوئی تھی, کوئی شخص جھوٹ بولے اور اللہ رب العالمین اس کا عیب چھپا لیں, تو یہ نہیں کہ اس کا عیب اب لوگوں کے سامنے نہیں کھلا, بلکہ اللہ رب العالمین نے اسے ڈھیل دی ہے اصل میں. اور اللہ رب العالمین گویا کہ اس کی آہستہ آہستہ پکڑ کر رہے ہیں. تو دنیا کے اندر یہ جب جھوٹ بولتے تھے تو بعض دفعہ وقتی طور پہ انہیں جھوٹ سے فائدہ ہو جاتا, تو یہ کہیں گے کہ دنیا میں ہم جھوٹ بولتے تھے تو دنیا کے اندر ہم بچ جاتے تھے جھوٹ بول کر, تو آج بھی ذرا جھوٹ بول کر اپنے آپ کو عذاب سے بچانے کی کوشش کرتے ہیں, تو قیامت کے دن اپنے آپ کو جھوٹ بول کر عذاب سے بچانے کی کوشش کریں گے. تو جب اللہ تعالیٰ دیکھیں گے کہ جھوٹ بول رہے ہیں تو اللہ رب العالمین ان کے منہ پر مہر لگا دیں گے, اور اللہ رب العالمین ان کے اعضاء کو حکم دیں گے کہ چلو تم گواہی دو کہ یہ لوگ کیا کرتے تھے, تو ان کے اعضاء ہی ان کے خلاف گواہی دیں گے. ان کا سارا جھوٹ جو ہے وہ ان کے اعضاء ہی بتا دیں گے کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں, اور ان کے اعضاء ہی ان کے خلاف گواہی دیں گے, گویا کہ اپنے خلاف ہی گواہی دیں گے. ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں کہ مشرکین مکہ قیامت کے دن, مشرکین قیامت کے دن اپنے شرک کا انکار کر دیں گے. جن کو اللہ کے علاوہ پوچھتے تھے ان کی عبادت کا انکار کر دیں گے. سورہ قاف میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِن دُونِ اللَّهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ, اس سے بڑھ کر کون گمراہ ہو سکتا ہے جو اللہ کے علاوہ کسی ایسے شخص کو پکارے جو قیامت تک اس کی پکار نہ سن سکے. سب سے گمراہ شخص کون ہے؟ من أضل ممن يدعو من دون الله, جو اللہ کے علاوہ اس کو پکارے, کسی نبی کو, کسی ولی کو, کسی پیر فقیر کو, یا کسی اور کو اللہ کے علاوہ, کسی شیطان کو اپنے, وہ پکارے, من لا يستجیب له الى يوم القیامہ, تو قیامت تک اس کی پکار جو ہے وہ اس کا جواب نہ دے سکے, اس کی پکار کو, اس کی دعا کو پورا نہ کر سکے. وہم عن دعائهم غافلون, بلکہ وہ تو ان کی پکار سے غافل ہیں. وہ فوت شدہ بزرگ جو فوت ہو چکے ہیں, جب ان کو اللہ کے علاوہ پکارا جاتا ہے تو وہ ان کی پکار سے غافل ہیں, وہ ان کی پکار سے غافل ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں کہ کسی نے ہمیں پکارا ہے کہ نہیں پکارا, اور اگر بالفرض وہ سن لیں بالفرض تو وہ ان کی مدد نہیں کر سکتے. پھر فرمایا وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءَ, جب قیامت کے دن لوگ اکٹھے کیے جائیں گے تو یہ ان کے دشمن بن جائیں گے. وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ, اور یہ ان کی عبادت کا انکار کر دیں گے. تو قیامت کے دن جن کو پکارا جا رہا ہے وہ انکار کر دیں گے, اے اللہ ہمیں انہوں نے نہیں پکارا. صرف وہ انکار نہیں کریں گے, شرک کرنے والے بھی انکار کر دیں گے. شرک کرنے والے اپنے شرک سے انکار کر دیں گے, اور جن کو اللہ کے علاوہ پکارا جا رہا ہے وہ اپنے مشرکوں کا انکار کر دیں گے. دونوں ایک دوسرے کا انکار کر دیں گے, دونوں ایک دوسرے سے برات کا اظہار کر دیں گے. سورہ بقرہ میں ہے اذ تبرأ الذین اتبعوا من الذین اتبعوا, جن لوگوں کو پکارا گیا تھا یا جن لوگوں کی پیروی کی گئی تھی اللہ کے علاوہ, وہ برات کا اظہار کر دیں گے ان لوگوں سے جنہوں نے پیروی کی تھی.
وَرَعَوُ الْعَذَابَ جب وہ عذاب دیکھیں گے وَتَقَطَّعَتْ بِهِمُ الْأَسْبَابِ اور سارے تعلق ناتے ٹوٹ جائیں گے قیامت کے دن. اور پھر ہم نے پڑھا سورہ انعام میں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب یہ قیامت کے دن اکٹھے ہوں گے مشرکین تو کیا کہیں گے, ثُمَّ لَمْ تَكُنْ فِتْنَتُهُمْ إِلَّا أَنْ قَالُوا وَاللَّهِ رَبِّنَا مَا كُنَّا مُشْرِكِينَ. پھر ان کا جواب صرف یہی ہوگا کہ اللہ کی قسم ہم نے تو شرک ہی نہیں کیا, واللہ ربنا ما کننا مشرکین. کہیں گے اللہ کی قسم جو ہمارا رب ہے ہم تو شرک ہی نہیں کرتے تھے. اللہ فرمائیں گے انظر کیف کذبوا علی انفسہم, دیکھو دیکھو کس طرح انہوں نے اپنے آپ کو جھٹلا دیا ہے. وضل عنہم ما کانوا یفترون, اور یہ جو دنیا کے اندر جھوٹ گھڑتے تھے وہ سارا ان سے گم ہو گیا. تو گویا کہ قیامت کے دن یہ جو سارا دنیا کے اندر اللہ کے علاوہ اوروں کو پکارا جاتا تھا اور یہ سارا جو غلط کام ہوتا تھا, تو قیامت کے دن جو ہے یہ مشرکین خود ہی قسم اٹھا کر جھوٹ بولیں گے اور سمجھیں گے کہ شاید جھوٹ بولنے سے ہماری خلاصی ہو جائے گی. ہم نے دو تین دن پہلے ایک حدیث بھی پڑھی تھی کہ سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ سے کسی نے سوال کیا, اس نے کہا میں قرآن کریم کی کچھ آیتیں پڑھتا ہوں اور میرے ذہن میں کچھ اشکالات پیدا ہو رہے ہیں, مجھے کچھ آیتیں ظاہراً مخالف نظر آتی ہیں. تو سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ کیا تمہارے دل میں شک پیدا ہو رہا ہے قرآن کے بارے میں؟ تو وہ عرض کرنے لگا کہ نہیں, شک تو نہیں پیدا ہو رہا, لیکن اشکالات کچھ میرے ذہن میں ہیں, مجھے آیتیں ظاہراً ٹکراؤ محسوس ہوتا ہے. تو سیدنا ابن عباس نے اس سے پوچھا کہ کون سی آیتیں ہیں؟ ایک تو وہ پہلے آسمان پیدا ہوا ہے کہ پہلے زمین, اس صورت کے شروع میں ہم پڑھ چکے ہیں اس کا جواب بھی سیدنا ابن عباس کا. تو دوسرا سوال اس کا یہ تھا کہ قرآن کریم کی بعض آیات میں ہے کہ قیامت کے دن مشرک اور اللہ کے دشمن بات ہی نہیں کر سکیں گے. ھذا یوم لا ینطقون, قرآن کریم کی بعض آیتوں میں ہے آج کے دن تو وہ بات ہی نہیں کر سکیں گے. ولا یؤذن لہم فیعتذرون, اور انہیں عذر پیش کرنے کی انہیں اجازت بھی نہیں دی جائے گی. اور قرآن کریم کی بعض آیات میں ہے کہ وہ بات بھی کریں گے اور بات بھی ایسے کریں گے کہ جھوٹ بولیں گے, قسم کھا کر اپنے شرک اور اپنے غلط کاموں کا انکار کریں گے. ایک آیت میں ہے کہ وہ بات بھی نہیں کر سکیں گے. ایک آیت میں ہے کہ یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا, اس دن روح الامین اور فرشتے صفوں میں کھڑے ہوں گے. لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن, کوئی بات کرنے کی ضرورت نہیں کرے گا مگر جسے رحمان اجازت دے. وقال صوابا, سچی بات کہے گا. اور دوسری طرف یہ بھی ہے کہ قیامت کے دن وہ جھوٹ بولیں گے, وہ جھوٹی قسمیں اٹھائیں گے. سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ سے سوال ہوا تو انہوں نے جواب دیا کہ اصل میں شروع میں وہ جھوٹ بولنے کی کوشش کریں گے, شروع میں وہ دنیا کے طور طریقے اپنانے کی کوشش کریں گے. دنیا میں وہ دیکھتے تھے بعض دفعہ جھوٹ بولتے تھے تو وقتی طور پر ان کا جھوٹ کام آ جاتا تھا, تو قیامت کے دن شروع میں وہ یہی طور طریقے اپنانے کی کوشش کریں گے. تو شروع میں جھوٹ بولیں گے, جھوٹی قسمیں اٹھائیں گے, واللہ ربنا ما کننا مشرکین, ہم نے تو کبھی شرک ہی نہیں کیا. لیکن جب وہ جھوٹ بولیں گے تو اللہ رب العالمین ان کے منہ پر مہر لگا دیں گے اور پھر اللہ رب العالمین ان کے اعضاء کو حکم دیں گے کہ تم ان کے خلاف گواہی دو. اب ان کے منہ پر مہر لگ جائے گی, اب وہ بات بھی نہیں کر سکیں گے. تو اس طرح کر کے سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ نے اس شخص کے اشکال کا جواب دیا. تو قیامت کا دن جو ہے وہ کوئی ایک موقف نہیں ہے, بلکہ قیامت کا دن بہت لمبا دن ہے, اس کے اندر بہت سے موقع ہوں گے. تو بعض ایسے موقع ہوں گے جب مشرک جھوٹ بولنے کی کوشش کریں گے, جھوٹی قسمیں اٹھانے کی کوشش کریں گے, اور ایسا وقت بھی آئے گا جب ان کے منہ میں مہر ہوگی اور وہ بات بھی نہیں کر سکیں گے. سورہ یاسین میں ہے الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون, آج کے دن ہم ان کے منہ پر مہر لگا دیں گے اور ان کے ہاتھ ہم سے باتیں کریں گے. وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون, ان کے پاؤں گواہی دیں گے جو یہ کمائی کرتے تھے, جو یہ کام کرتے تھے. تو یہاں اسی بات کو واضح کیا گیا ہے کہ یہ اللہ کے دشمن جب میدان معاشر میں اکٹھے ہوں گے جہنم کے پاس تو کیا ہوگا, شہید علیہم سمعہم, کہ گواہی دیں گے ان کے خلاف ان کے کان بھی اور ان کی آنکھیں بھی, وجلودہم, اور ان کے چمڑے بھی,
بما كانوا يعملون جو یہ عمل کرتے تھے. یہ جھوٹ بولنے کی کوشش بھی کریں گے تو ان کا جھوٹ وہاں کام نہیں آئے گا, ان کے اعضاء ہی ان کے خلاف گواہی دیں گے. حدیث مبارکہ میں آتا ہے, مستدرک حاکم کی حدیث ہے اور یہ حدیث صحیح ہے, سیدنا انس بن مالک سے مروی ہے کہ ضحیق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات یوم او تبسم, کہ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اچانک ہنس پڑے یا آپ نے تبسم فرمایا. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جب آپ ہنسے اور آپ یا مسکرائے, کسی صحابی نے کوئی سوال نہیں کیا تو پھر آپ خود ہی فرمانے لگے صحابہ کرام سے, الا تسالونی من ای شیء ضحکت, کیا تم مجھ سے پوچھو گے نہیں کہ میں کیوں ہنسا ہوں. فقال, پھر آپ نے فرمایا, عجبت من مجادلۃ العبد ربہ یوم القیامہ. آپ نے فرمایا یہ میرا تعجب تھا, یہ تعجب کی وجہ سے مجھے ہنسی آئی تھی. میں نے اس بات پر تعجب کیا کہ بندہ قیامت کے دن اپنے رب سے جھگڑا کرے گا, اللہ کا نافرمان اللہ کا دشمن قیامت کے دن اللہ سے جھگڑا کرے گا, کیا کہے گا, یقول یا ربی الیس وعدتنی اللہ تظلمنی, بندہ کہے گا اے میرے رب, کیا آپ نے مجھ سے وعدہ نہیں کیا تھا کہ آپ مجھ پہ ظلم نہیں کریں گے, یا قرآن میں نہیں ہے کہ آپ ظلم نہیں کریں گے, وما ربک بظلام للعبید ان اللہ لا یظلم مثقال ذرہ. قال بلا, اللہ فرمائیں گے کیوں نہیں, میں نے تو وعدہ کیا ہے میں ظلم نہیں کروں گا. قال, تو وہ اللہ کا نافرمان بندہ وہ کہے گا, فَإِنِّي لَا أَقْبَلُ عَلَيَّ شَهَادَةَ شَاهِدٍ إِلَّا مِن نَفْسِ, وہ کہے گا کہ میں اپنے بارے میں کسی کی گواہی قبول نہیں کروں گا سوائے اپنے, میں اپنے علاوہ اپنے بارے میں کسی کی گواہی قبول نہیں کروں گا. آج کوئی فرشتہ اٹھ کر میرے بارے میں گواہی دے دے, کوئی اور میرے بارے میں گواہی دے دے, میں کسی کی گواہی قبول نہیں کروں گا. آج میں اپنے بارے میں اپنی گواہی قبول کروں گا, اس کے علاوہ میں کسی کی گواہی قبول نہیں کروں گا, کوئی اور میرے خلاف گواہی دے گا تو یہ ظلم ہوگا. اور اے اللہ, آپ نے تو کہا تھا کہ آپ ظلم نہیں کریں گے مجھ پر, تو اللہ فرمائیں گے, اولیس کفا بی شہیدا, اللہ فرمائیں گے کیا میں گواہ کافی نہیں, کیا میری گواہی کافی نہیں. وبالملائکۃ الکرام الکاتبین, اور کیا فرشتوں کی گواہی کافی نہیں جو کرامن کاتبین ہیں, جو معزز فرشتے ہیں لکھنے والے, جو ہر چیز دکھ لیتے تھے. کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون, قال, وہ کہے گا, فرمایا, فیردد ھذا الکلام مرات, یہ کلام کئی دفعہ لٹائے گا. فیختم علی فی, تو پھر اس کے منہ پر مہر لگا دی جائے گی. جب وہ بندہ بار بار اصرار کرے گا نہیں اے اللہ میں صرف اپنی گواہی قبول کروں گا اور کسی کی گواہی قبول نہیں کروں گا, پھر اللہ تعالیٰ اس کی بات پوری کرنے کے لیے اللہ اس کے منہ پر مہر لگا دیں گے. وتکلم ارکانہ بما کان یعمل, اور اس کے اعضاء پھر بات کریں گے جو وہ عمل کرتا تھا. فیقول, تو پھر وہ کہے گا, بعدا لکم وسحقا, دوری ہو تمہارے لیے, تباہی ہو تمہارے لیے, عنکم کنت اجادل, میں تو تمہارے بارے میں جھگڑا کر رہا تھا, میں تو تمہیں ہی جہنم سے بچانے کی کوشش کر رہا تھا. وہ انسان کے اپنے اعضاء ہی ہیں نا, انسان اپنے اعضاء کو کہے گا کہ تمہارے لیے دوری ہو, تم پر لعنت ہو, میں تو تمہیں ہی بچانے کی کوشش کر رہا تھا, تم نے ہی اپنے خلاف گواہی دے دی. امام حاکم فرماتے ہیں یہ حدیث امام مسلم کی شرط پر ہے, صحیح حدیث ہے. تو بہرحال یہ دنیا کے اندر بہت زیادہ بحث و مباحثہ کرنے والے, جھگڑے کرنے والے, الٹی سیدھی تعویلیں کرنے والے, قیامت کے دن بھی یہ جھوٹ بولنے کی کوشش کریں گے, اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں گے, لیکن اللہ تعالیٰ ان کے منہ پر مہر لگا دیں گے اور ان کے اعضاء ہی ان کے خلاف گواہی دیں گے. اور کہا جاتا ہے کہ ان کے اعضاء میں سے سب سے پہلے دائیں ران, بعض احادیث میں ذکر بھی ہے اس کا, سب سے پہلے دائیں ران ان کے خلاف, دائیں ٹانگ ان کے خلاف گواہی دیں گی, پھر باقی اعضاء آہستہ آہستہ. وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا, وہ کہیں گے اپنی جلدوں کے لیے, اپنے چمڑوں کے لیے, اپنے جسم کے لیے, وہ کہیں گے, لما شهدتم علينا, کیوں تم نے گواہی دی ہے ہمارے خلاف. وہ انسان کہے گا,
اپنے ہی اعضاء سے کہ تم نے اپنے ہی خلاف گواہی دی ہے, تم نے میرے ہی خلاف گواہی دی ہے, تم نے کیوں گواہی دی ہے؟ امام قرطبی رحمہ اللہ, جن کی تفسیر ہے تفسیر قرطبی الجامع الاحکام القرآن, وہ اس میں فرماتے ہیں ان آیات کریمہ کی تشریح میں, وہ کہتے ہیں کہ انسان کے پانچ حواس خمسہ, پانچ مشہور حواس ہیں, سننا, دیکھنا, چکھنا, سونگنا اور چھونا. وہ کہتے ہیں کہ یہ سارے حواس اور سارے اعضاء انسان کے خلاف گواہ ہوں گے قیامت کے دن. سننا بھی اور دیکھنا بھی, تو کان سننے کا کام کرتے ہیں اور آنکھیں جو ہیں وہ دیکھنے کا کام کرتی ہیں, تو قیامت کے دن ان کے کان اور ان کے آنکھیں ان کے خلاف ہو جائیں گی, وہ ایک اپنے ہی خلاف گواہی دیں گے. یہ دو ہو گئے حواس, سننا اور دیکھنا. اب باقی تین حواس ہیں, ایک چھونا, چھونا ہاتھ سے ہوتا ہے اور ہاتھ کے چمڑے کے اندر آ جاتا ہے, جلد کے اندر, اور پھر چھونا, چکھنا زبان سے, زبان بھی جلد کے اندر آ جاتی ہے, اور پانچواں کون سا ہوا, سونگنا, ناک. تو یہ سب چیزیں جو ہیں جلد کے اندر آ جاتی ہیں, تو یہ کان, آنکھیں اور جلد کے اندر سارے حواس آ جاتے ہیں, تو ان کے سارے حواس ہی ان کے خلاف گواہی دیں گے, اپنے ہی خلاف گواہی دیں گے جب ان کی زبان جھوٹ بولنے کی کوشش کرے گی. ان کی زبان بند ہو جائے گی اور ان کے جو اپنے ہی حواس ہیں وہ ان کے خلاف گواہی دیں گے. تو یہ اپنے چمڑے سے کہیں گے, اپنی جلد سے کہیں گے کہ تم نے ہمارے خلاف کیوں گواہی دی. قالو, تو وہ کہیں گے, جلد کہے گی, چمڑے کہیں گے, انطقنا اللہ الذی انطق کل شیء, ہمیں اس نے قوت گویائی دی ہے جس نے ہر شے کو قوت گویائی دی ہے, ہمیں اس نے بلوایا ہے جس نے ہر شے کو بولنے کی طاقت دی ہے. وہ کہیں گے ہم اپنی مرضی سے نہیں بول رہے, وہ کہیں گے ہم سے تو وہ بلوا رہا ہے جس نے ہر ایک کو بولنے کی طاقت دی, جس نے دنیا کے اندر لوگوں کو زبان سے بولنے کی طاقت دی, تو آج اس نے ہمیں بولنے کی طاقت دی اور آج وہ ہم سے یہ بات کہلوا رہا ہے اور ہم آج سچی گواہی دے رہے ہیں اور اللہ کے حکم سے ہم یہ کام کر رہے ہیں, یہ ہماری اپنی مرضی نہیں ہے. جس اللہ نے ہر چیز کو بولنے کی طاقت دی ہے اس نے آج ہمیں بھی بولنے کی طاقت دی ہے اور آج ہم سچ بول رہے ہیں. وَهُوَ خَلَقَكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ, اسی نے پیدا کیا ہے تمہیں پہلی مرتبہ, اسی نے تمہیں پہلی دفعہ پیدا کیا تھا, وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. کتنا بڑا اللہ کا احسان ہے, جو لوگ قرآن پڑھتے ہیں ان پر اللہ کا کتنا بڑا کرم ہے کہ جو چیز قیامت کے دن ہونی ہے اللہ نے وہ چیز ہمیں دنیا کے اندر بتا دی اور اللہ نے اس کی منظر کشی ہمارے سامنے دنیا کے اندر کر دی کہ جس نے ہدایت لینی ہے وہ ہدایت لے لے, اور جس نے نہیں ہدایت لینی پھر قیامت کے دن بھگتنا تو پڑے گا, اور جو اللہ نے فرمایا ہے حرف بہ حرف ہمارا ایمان ہے اس طرح ہوگا. پھر ہم ہی, ہمارے اعضاء ہی ہمارے خلاف گواہی دیں گے اگر ہم اپنی اصلاح نہیں کرتے, اگر ہم آخرت کو نہیں مانتے, اگر ہم دنیا کے اندر ہر ظلم و ستم, ہر الٹا سیدھا کام کرتے ہیں اور اللہ کے رسولوں کا انکار کرتے ہیں, اللہ کی وحی کا انکار کرتے ہیں اور اللہ کے ہدایات کے مطابق زندگی نہیں گزارتے, تو پھر اس کی سزا ہمیں خود ہی بھگتنی ہوگی ولیعاذ باللہ. دنیا میں تو تھوڑی سی ہوتی ہے, اصل اور دائمی سزا آخرت میں ولیعاذ باللہ. تو اللہ ہی ہے جس نے تمہیں پہلی دفعہ پیدا کیا تھا جس کو تم بھی مانتے ہو, اور یہی اللہ, اسی کی طرف تم نے لٹایا بھی جانا ہے اور اللہ کی طرف لوٹنا بالکل برحق ہے. وہاں صرف لوٹنا نہیں ہوگا, اللہ کی طرف میدان معاشر میں اکٹھا نہیں ہونا ہوگا, وہاں پورا حساب کتاب ہوگا, پورا دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہوگا, اور پھر اس کے مطابق انسان کو جزا اور سزا ملے گی ولیعاذ باللہ. وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَطِرُونَ أَنْ يَشْهَدَ عَلَيْكُمْ سَمْعُكُمْ وَلَا أَبْصَارُكُمْ وَلَا جُلُودُكُمْ, اور نہیں تم چھپتے تھے اور نہیں تم بچتے تھے, تَسْتَطِرُونَ چھپنا یا بچنا, تم چھپنے کی کوشش نہیں کرتے تھے, اَنْ يَشْهَدَ عَلَيْكُمْ سَمْعُكُمْ وَلَا أَبْصَارُكُمْ وَلَا جُلُودُكُمْ, اس سے کہ گواہی دیں تمہارے خلاف
تمہارے کان اور تمہاری آنکھیں اور تمہارے جلد. اللہ فرمائیں گے یا فرشتے فرمائیں گے یا ان کے یہ اعضاء ہی کہیں گے کہ ہم تمہارے خلاف کیوں گواہی دے رہے ہیں, ہم تمہارے خلاف اس لیے گواہی دے رہے ہیں کیونکہ تم نے یہ برے کام کیے ہیں, اور تم نے یہ برے کام اس دھڑلے سے کیے ہیں, علل اعلان کیے ہیں کہ تم نے کبھی چھپنے کی کوشش بھی نہیں کی, تم نے کبھی بچنے کی کوشش ہی نہیں کی کہ ہم اللہ رب العالمین کی نافرمانی سے بچنے کی کوشش کریں, تم نے کبھی کوشش ہی نہیں کی, تم نے کبھی اپنے آپ کو بچایا ہی نہیں, تم تو دھڑلے سے گناہ کرتے تھے. جب تم دنیا کے اندر بچتے نہیں تھے گناہ کرنے سے, تم دھڑلے سے علل اعلان گناہ کرتے تھے, جب تم ہی نہیں بچتے تھے تو آج ہمیں کیوں پھر روک رہے ہو, آج ہمیں پھر تم کیوں اعتراض کر رہے ہو کہ ہم نے تمہارے اعمال کیوں بتائے ہیں. تم خود ہی اس بات سے بچنے کی کوشش نہیں کرتے تھے کہ تمہارے کے گواہی دیں گے تمہارے خلاف تمہارے کان, تمہاری آنکھیں, تمہارے چمڑے. تم اپنی آنکھوں, اپنے کانوں, اپنے چمڑوں کے سامنے ہر گناہ کرتے تھے علل اعلان, اور تمہیں بالکل ڈر محسوس نہیں ہوتا تھا, اور نہ ہی تم اگر تم سے گناہ ہو جاتا تم بعد میں توبہ کرتے تھے. جب تم نہیں ڈرتے تھے تو پھر آج تمہیں کس بات کا اعتراض ہے. ولیکن ظننتم, لیکن تم نے گمان کیا, ان اللہ لا یعلم کثیرا مما تعملون, کہ اللہ تعالیٰ نہیں جانتا بہت زیادہ جو تم عمل کرتے ہو. تمہاری اصل خرابی کیا ہے؟ تمہاری اصل خرابی تمہارا غلط عقیدہ ہے. تمہارا غلط عقیدہ یہ ہے کہ تم سمجھتے ہو کہ اللہ کو تمہارے اکثر اعمال کا پتہ ہی نہیں ہے. بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کو ہمارے اعمال کا پتہ ہی نہیں. اگر کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ نہیں اللہ کو پتہ ہے, تو شیطان نے ان کے دلوں میں یہ بات اتنی دھوکے دے کر جھوٹے وعدے کر کے بٹھا دی ہے کہ بس یہی زندگی ہے دنیا کی, آخرت کی زندگی پتہ نہیں ہے کہ نہیں ہے, جو کرنا ہے ابھی کر لو, آخرت بھلا دی ہے. اور پھر جب ایک انسان اگر وہ وقتی طور پر آخرت پر ایمان بھی رکھتا ہو, اگر وہ وقتی طور پر یہ بھی سمجھتا ہو کہ اللہ ہمارے اعمال جانتا ہے, جب وہ گناہوں میں لتھڑ جاتا ہے, جب وہ گناہوں میں بہت زیادہ ملوث ہو جاتا ہے, تو پھر آہستہ آہستہ وہ اس کے ذہن سے یہ چیز بھلا دی جاتی ہے. جب وہ اللہ کو بھول جاتا ہے تو اللہ انسان کو انسان کا اپنا نفس بھلا دیتے ہیں, اللہ انسان کو انسان کا اپنا فائدہ بھلا دیتے ہیں. پھر انسان یہ تصور کرنا شروع کر دیتا ہے مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا. اصل خرابی کیا ہے؟ اصل خرابی کی جڑ یہ ہے کہ تمہارا گمان یہ تھا کہ اللہ تمہارے اکثر اعمال کو جانتا ہی نہیں ہے. تم جو کر رہے ہو اس کا اللہ کو پتہ ہی نہیں ہے. جب اللہ کو پتہ ہی نہیں تو پھر ہمیں سزا کیوں ملے گی؟ اصل تمہارا قصور یہ ہے. حدیث میں آتا ہے جب انسان اللہ کی نافرمانی کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ انسان کو گمراہ کر دیتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ انسان کو انسان کی اپنی ذات بھلا دیتے ہیں. انسان دل میں یہ تصور کرنا شروع کر دیتا ہے کہ بس میرے برے عمل کا مجھے ہی پتہ ہے اور کسی کو پتہ نہیں ہے. انسان یہ سمجھنا شروع کر دیتا ہے. تو حدیث میں آتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود راوی ہیں اس حدیث کے, وہ فرماتے ہیں کہ میں خانہ کعبہ کے پردوں میں چھپا ہوا تھا, خانہ کعبہ کے پاس میں موجود تھا, پردوں کے پیچھے تھا, لوگوں کو نظر نہیں آ رہا تھا. تو تین لوگ آئے جن کے بڑے موٹے موٹے جسم تھے, لیکن بڑے بیوقوف قسم کے لوگ تھے, جسموں کے موٹے اور عقل کے پورے. ایک قریشی تھا اور دو اس کے داماد جو ثقفی تھے, یا ایک ثقفی تھا اور دو اس کے داماد قریشی تھے. تین لوگ آئے, حضرت ابن مسعود بیان کر رہے ہیں, کہتے ہیں انہوں نے باتیں کرنا شروع کی, میں نے ان کی بعض باتیں مجھے سمجھ نہیں آئیں, ان باتوں میں سے یہ بات مجھے سمجھ آئی. ان میں سے ایک کہنے لگا, اترون ان اللہ یسمع کلامنا ھذا, ان میں سے ایک باقی دو سے کہنے لگا کہ تمہارا کیا خیال ہے, کیا اللہ ہماری بات سن رہے ہیں اس وقت؟ ان میں سے ایک دوسرے دو سے کہنے لگا کہ تمہارا کیا خیال ہے, کیا اللہ ہمارا یہ کلام سن رہے جو ہم بات کر رہے ہیں؟ دوسرا کہنے لگا, انا اذا رفعنا اصواتنا سمعہ, اگر ہم اپنی آواز بلند کریں گے تو شاید اللہ سن لے. واذا لم نرفع اصواتنا لم يسمعه, اگر ہم اپنی آواز بلند نہیں کریں گے, سرگوشیوں میں بات کریں گے تو اللہ نہیں سنتے. دوسرا کہنے لگا, ان سمع منه شيئا سمعه كله,
अगर अल्लाह थोड़ी सुनता है तो फिर बाकी भी सुन लेता है, अगर अल्लाह ऊंची आवाज सुनता है तो आहिस्ता भी सुन लेता है। तो हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद कहते हैं, मैंने बाद में जाकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ये वाक़या जिक्र किया कि वो क्रैशी और वो सख्फी आपस में इस तरह बात कर रहे थे, अल्लाह ऊंची बात सुनता है आहिस्ता नहीं सुनता और इस किस्म की बात। तो अल्लाह ताला ने ये आयतें नाज़िल कर दी, वमा कुंतुम तस्ततिरूना अन यशहदा अलैकुम समअकुम वला अबसारुकुम वला जुलूदुकुम वलाकिन ज़नंतुम अन्नल्लाहा ला यअलमु कसीरन मिम्मा तअमलून। तो इस आयत करीमा से पता लगा कि जब इंसान गुनाहों में लुथड़ जाता है तो शैतान फिर इंसान को इस तरह करके गुमराह करता है कि इंसान ये तसव्वुर करना शुरू कर देता है कि अल्लाह ताला मेरे अमाल से वाकिफ ही नहीं है और अल्लाह को मेरे अमल का पता ही नहीं है। और जब इंसान के दिल में शैतान ये बात रासिख कर देता है, शैतान इंसान को धोखे में मुब्तला कर देता है, फिर इंसान धड़ल्ले से गुनाह करता है। फिर उसे गुनाह करते हुए उसे कोई शर्म कोई हया महसूस नहीं होती, अल्लाह का डर महसूस नहीं होता, फिर वो बड़े से बड़ा गुनाह करता है वली आज़मी। फिर उसे इसका डर नहीं होता कि क़यामत का दिन होगा और अल्लाह मेरा मुहासबा करेंगे और अल्लाह ताला मेरे मुंह पर मोहर लगाकर मेरे अज़ा से ही मेरे खिलाफ गवाही दे सकते हैं, फिर इंसान इससे भी बचता नहीं है। वलाकिन ज़नंतुम अन्नल्लाहा ला यअलमु कसीरन मिम्मा तअमलून, लेकिन तुमने गुमान किया कि अल्लाह ताला नहीं जानता बहुत ज़्यादा बातें जो तुम अमल करते हो। وَذَلِكُمْ ظَنُّكُمُ الَّذِي ظَنَنْتُمْ بِرَبِّكُمْ أَرْدَاكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ, ये है तुम्हारा गुमान जो तुमने गुमान किया अपने रब के बारे में, अर्दाकुम इसने तुम्हें तबाह कर दिया। तुम्हारे इस गुमान ने जो तुमने अल्लाह के बारे में गुमान किया कि अल्लाह को हमारे अमाल का पता ही नहीं, ये चीज़ इंसान को तबाह बर्बाद करके रख देती है। तुमने तुम्हारे इस गुमान में बर्बाद किया है तुम्हारे इस धोखे ने कि अल्लाह को पता ही नहीं हमारे अमाल का। इंसान क्या करता है, लोगों से छुपने की कोशिश करता है, हालांकि लोगों ने क्या करना है, इंसान को चाहिए अल्लाह से बचने की कोशिश करे। लोगों से छुपने की कोशिश करता है और छुप कर गुनाह करने की कोशिश करता है, अल्लाह से छुपता नहीं है, समझता है कि अल्लाह को पता ही नहीं, और ये चीज़ इंसान को तबाह बर्बाद करके रख देती है। तुम्हारे इस गुमान ने जो तुमने अपने रब के साथ किया कि अल्लाह को पता ही नहीं, इसने तुम्हें तबाह कर दिया। फअसबहतुम मिनल खासिरीन, तो तुम नुकसान उठाने वालों में से हो। अल्लाह ताला मुनाफिकीन का जिक्र करते हैं कुरान करीम में, अल्लाह ताला फरमाते हैं, यस्तखफून मिनन नास वला यस्तखफून मिनल्लाह वहुवा माअहुम इज़ युबय्यितून मा ला यर्ज़ा मिनल क़ौल, लोगों से छुपने की कोशिश करते हैं, अल्लाह से नहीं छुप सकते। वहुवा माअहुम इज़ युबय्यितून मा ला यर्ज़ा मिनल क़ौल, जब वो लोगों से अलग होकर ऐसी बातों की सरगोशी करते हैं जो अल्लाह को नापसंद होती हैं, अल्लाह उनके साथ होते हैं, उन्हें पता ही नहीं इस बात का होता, वो लोगों से छुप कर सरगोशी करते हैं, लोगों को ना पता लग जाए हम ये बात कर रहे हैं, लोगों को ना पता लग जाए हमारी साजिश का, लोगों से छुपते हैं, अल्लाह उनके साथ होते हैं, अल्लाह से नहीं छुप सकते। वकान अल्लाह बिमा यअमलून मुहीत, अल्लाह उनके अमाल को घेरे हुए हैं। ये इंसान का अल्लाह के बारे में गुमान इंसान को तबाह करके छोड़ता है। और ये बात याद रखिए कि इंसान अल्लाह के साथ जिस तरह का गुमान करता है फिर अल्लाह इंसान के साथ वैसा मामला करते हैं। जो बंदा अल्लाह के बारे में ये गुमान करे कि अल्लाह को मेरे अमाल का पता ही नहीं, ये अच्छा गुमान है कि बुरा गुमान है, ये अल्लाह के बारे में बहुत बुरा गुमान है, ये अल्लाह के बारे में तोहीन है इंसान की। अगर इंसान सोचे कि अल्लाह को पता ही नहीं मेरे अमाल का, जब ये अल्लाह के बारे में बुरा गुमान है तो क्या ख्याल है, अगर हम अल्लाह के बारे में बुरा गुमान करेंगे कि अल्लाह को पता ही नहीं हमारे अमाल का, फिर अल्लाह हमसे अच्छा सलूक करेंगे। याद रखिए अल्लाह हमारे साथ वही करेंगे जो हम अल्लाह के बारे में गुमान रखते हैं। अगर हम अल्लाह के बारे में बुरा गुमान रखते हैं कि अल्लाह को हमारे अमाल का पता ही नहीं, तो तबाह बर्बाद हो जाएंगे, अल्लाह हमारे साथ उसी तरह का मामला करेगा। और अगर हम अल्लाह के साथ अच्छा मामला करेंगे, अच्छा के बारे अल्लाह के बारे में अच्छा गुमान करेंगे, अल्लाह की जो सिफात हैं उनको उसी तरह तस्लीम करेंगे जिस तरह वो हैं, और अल्लाह की कुदरत और अल्लाह की ताकत और हर चीज़ को हम अच्छा गुमान करेंगे अल्लाह के बारे में, इस गुमान के नतीजे में हमें दो फ़ायदे होंगे, एक तो हम गुनाहों से भी बच जाएंगे, और दूसरा फ़ायदा क्या होगा कि जब हम अल्लाह के बारे में अच्छा गुमान करेंगे अल्लाह हमारे साथ अच्छा मामला करेंगे। सही हदीस में आता है कि अना इंदा ज़न्नी अब्दी भी
حدیث قدسی ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے. انا عند ظن عبدی بی، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، حدیث قدسی ہے صحیح بخاری میں، کہ میں اپنے بندے کے اپنے ساتھ گمان کے مطابق ہوں. یعنی کیا مطلب؟ میں بندے سے وہی معاملہ کرتا ہوں جو بندہ میرے بارے میں گمان کرتا ہے. اگر ایک اللہ کا نافرمان اللہ کے بارے میں برا گمان کرتا ہے، اگر اللہ کو پتہ ہی نہیں ہمارے اعمال کا، اللہ اس کے ساتھ ویسے ہی معاملہ کرتا ہے، قیامت کے دن ایسا ہی کریں گے، تباہ و برباد کر کے رکھ دیں گے. اور اگر ایک انسان اللہ کے بارے میں اچھا گمان رکھتا ہے کہ اللہ کو ہمارے ہر اعمال کا پتہ ہے، انسان گناہ سے بھی بچے گا. اگر اللہ نہ کرے گناہ ہو گیا، انسان توبہ کر لے گا، ڈرے گا اللہ سے. جب اللہ کے بارے میں اچھا گمان کرے گا، یہ اللہ کو ہمارے ہر اعمال کا پتہ ہے، ہر عمل کا پتہ ہے، اللہ اس کے ساتھ اچھا معاملہ کریں گے. اگر انسان بالفرض توبہ نہ کر سکا اور موت آ گئی، اچانک موت آ گئی، اللہ غفور الرحیم ہے، کیا پتہ اللہ معاف کر دیں. اگر ایک انسان اللہ کے بارے میں اچھا گمان رکھتا ہے کہ اللہ ہمارے ہر عمل سے بخوبی واقف ہے، تو اللہ انسان کے ساتھ معاملہ کیسے کرتے ہیں؟ جس طرح انسان اللہ کے بارے میں گمان رکھتا ہے. اچھا گمان رکھے گا تو اللہ تعالیٰ اچھا معاملہ کریں گے، برا گمان رکھے گا اللہ برا معاملہ کریں گے انسان کے ساتھ. سیدنا حسن بصری فرمایا کرتے تھے، وہ فرماتے تھے کہ الا ان عمل الناس على قدر ظنونهم بربهم، وہ کہتے تھے کہ لوگوں کے اعمال اسی کے مطابق ہوتے ہیں جس طرح وہ اللہ کے بارے میں گمان رکھتے ہیں. حضرت حسن بصری فرمایا کرتے تھے، وہ کہتے تھے لوگوں کے اعمال اچھے یا برے اسی طرح ہوتے ہیں جس طرح لوگ اللہ کے بارے میں گمان رکھتے ہیں. فاما المؤمن فاحسن الظن بربه فاحسن العمل، مومن اللہ کے بارے میں اچھا گمان رکھتا ہے لہذا اچھا عمل کرتا ہے. واما الكافر والمنافق فاساء الظن بالله، جہاں تک کافر اور منافق کا معاملہ ہے، وہ اللہ کے بارے میں برا گمان رکھتے ہیں، فاساء العمل، پھر عمل بھی برا کرتے ہیں. پھر حضرت حسن بصری آیت پڑھتے تھے، وذالکم ظنکم الذی ظننتم بربکم ارداکم فاصبحتم من الخاسرین. یہی انسان کا اللہ کے بارے میں برا گمان کہ اللہ ہمارے اعمال سے واقف نہیں ہے، اللہ کو پتہ نہیں ہم کیا کر رہے ہیں، یہ انسان کا اللہ کے بارے میں گمان انسان کو تباہ کر دیتا ہے اور انسان نقصان اٹھانے والا ہو جاتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، آپ نے فرمایا، صحیح حدیث ہے، لا يموتن احدكم الا وهو يحسن بالله الظن، تم میں سے کوئی بندہ ہرگز نہ مرے مگر اس حال میں کہ وہ اللہ کے ساتھ اچھا گمان رکھتا ہو. فإن قوما قد أرداهم سوء ظنهم بالله، ایک قوم کو تباہ کر دیا ان کے اللہ کے ساتھ برے گمان نے. کوئی بندہ بھی اس وقت تک مرے نہ جب تک اللہ کے بارے میں اچھا گمان نہ کرے. اگر وہ اچھا گمان لیے بغیر مر گیا تو پھر ان کا اللہ کے بارے میں بدگمانی، برا گمان انہیں تباہ کر چھوڑتا ہے. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی آیت کریمہ پڑھی، وذالکم ظنکم الذی ظننتم بربکم ارداکم فاصبحتم من الخاسرین، یہی تمہارا گمان ہے جو تم نے اپنے رب کے ساتھ گمان کیا یعنی برا، ارداکم، اس نے تمہیں تباہ کر دیا. تو انسان کو اللہ کے بارے میں اچھا گمان رکھنا چاہیے. اللہ فرماتے ہیں جو اللہ کے بارے میں برا گمان رکھتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ اللہ ہمارے اعمال سے واقف نہیں، تو یہ لوگ تباہ و برباد ہو گئے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اللہ فرماتے ہیں ان کا انجام کیا ہے، فَإِن يَصْبِرُوا فَالنَّارُ مَثْوًى لَّهُمْ، بس اگر یہ صبر کریں تو آگ ان کا ٹھکانہ ہے. اگر یہ صبر بھی کریں قیامت کے دن، اب قیامت کے دن کا صبر تو کام نہیں آئے گا، صبر تو ایک عمل ہے اور عمل کے لیے اللہ نے دنیا بنائی ہے، قیامت دارالعمل نہیں ہے، قیامت تو دارالجزا ہے. اب اگر قیامت کے دن یہ صبر کریں گے جہنم میں، آگ برداشت کرنے کی کوشش کریں گے، تو صبر کریں پھر بھی آگ برداشت کرنی ہے. وَإِن يَسْتَعْتِبُوا، اور اگر یہ عذر پیش کریں، فَمَا هُم مِنَ الْمُعْتَبِينَ، ان کا عذر قبول نہیں کیا جائے گا. اگر یہ واویلا کریں گے، چیخو پکار کریں گے، دہائیاں دیں گے، وہ قبول نہیں ہوں گی. اور اگر یہ خاموش رہیں گے، صبر کریں گے، تو پھر بھی آگ ان کا ٹھکانا ہے. نہ صبر ان کو فائدہ دے گا، نہ ان کی چیخو پکاری نے فائدہ دے گی، ولیعیاذ باللہ. وہی بات جو اللہ نے جہنمیوں سے کہلوائی ہے، ایک اور آیت میں اللہ تعالیٰ نے جہنمیوں سے کہلوایا، سواء علینا اجزعنا ام صبرنا ما لنا من محیص، وہ کہیں گے برابر ہے ہم پر ہم جزا فضا کریں، ہم چیخو پکار کریں یا ہم صبر کریں، ما لنا من محیص، آج تو ہمارے پاس بھاگنے کا کوئی رستہ نہیں ہے، ولیعیاذ باللہ. تو انسان اللہ کی مخلوق ہے،
انسان اللہ کے سامنے عاجز ہے, انسان دنیا میں اللہ کی نافرمانی کر کے اللہ سے دشمنی کر کے نہ انسان کی دنیا اچھی ہو سکتی نہ انسان کی آخرت اچھی ہو سکتی ہے. اور اگر ایک انسان اپنی دنیا اچھی کرنا چاہتا ہے, اپنی آخرت بہتر کرنا چاہتا ہے, تو انسان کے پاس ایک ہی حل ہے, وہ اپنے رب کے قریب ہو جانا اور اپنے رب کا دامن پکڑ لینا اور اللہ کے ساتھ انسان جو ہے نا اپنا رابطہ استوار کر لے. لا ملجأ ولا منجأ منك الا اليك, اللہ کے علاوہ کوئی پناہ گاہ نہیں ہے, کوئی نجات کی جگہ نہیں ہے مگر اللہ کی طرف ہی. تو انسان جو ہے وہ اللہ کی طرف بھاگ کر اور اللہ کو پکڑ کر اور اللہ کے احکامات کی پیروی کر کے ہی اپنے آپ کو دنیا اور آخرت کی برکتوں سے اور نعمتوں سے ہمکنار کر سکتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کے لیے شوقا يرى